الرسول المصدد والمصطفى الامجد والمحمود الاحمد حبيب اله العالمين ابي القاسم محمد الذي المراج سفره والبراق مركبه وسدرة المنتهى منزله وقاب قوسين ودنا مقامه وقال كنت نبيا وادم بين الماء والطين الذي في التوراة اشتهاره وفي الانجيل اذكاره وفي الزبور اوصافه وفي القران اعلانه قال الله تبارك وتعالى في شانه وما ارسلناك الا رحمه للعالمين فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد وفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم لقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقنا من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن فضلنا تفضيلا بارے دیگر صلوات ایک بچہ رکا لے کے آیا ہے کہ قبلہ جو آیت تطہیر ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت وَيُطَاهِرَكُمْ تَطْهِيرًا تو اس آیت تطہیر کے اندر یہ ہے کہ اللہ نے لفظ ہم استعمال کیا ہے اور آپ نے فرمایا کہ جب اللہ لفظ ہم اپنے لیے استعمال کرے تو اس سے مراد وسیلہ ہے اور یہاں آپ بتائیں کہ آیہ تطہیر میں جو ہم استعمال ہوا ہے یہاں کون سا وسیلہ ہے جب کہ وسیلہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اہل بیت ہے تو پہلی بات تو یہ ہے کہ کاش کہ یہ بچہ تھوڑی سی عربی گرامر جانتا ہوتا تو اس آیہ تطہیر کے اندر کہیں بھی لفظ ہم نہیں ہے انما یرید اللہ کہ اللہ یہ ارادہ کر رہا ہے لیذہب عنکم الرجس کہ وہ تم سے رجس کو دور رکھے
ہیں جی، تو یہاں کہیں بھی لفظ ہم نہیں ہے۔ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اور وہ تمہیں ایسا پاک رکھتا ہے جیسا پاک رکھنے کا حق ہے۔ یہاں کوئی ہم نہیں آیا، اللہ نے خود اپنا نام لیا ہے۔ تو اب اگر بات آ گئی ہے تو سنتے جائیں کہ اللہ نے بتا دیا ہے کہ جن کو میں رجس سے دور رکھوں، دنیا لاکھ کوشش کرے رجس ان کے قریب کبھی آ نہیں سکتا، اور وہ طہارت سے بغیر جا۔ تو اصل میں بات یہ ہے کہ انما سے شاید انہوں نے سمجھ لیا ہے ہم، اصل میں انما ہے کلمہ حصر، اور کلمہ حصر کہتے ہیں عربی میں کسی چیز کو محدود کر دینا، جس کو آپ کی سادہ زبان میں کہتے ہیں چار دیواری لگا دینا، کہ جو اس چار دیواری کے اندر ہیں وہ باہر نہیں جا سکتے، جو باہر ہیں وہ اندر نہیں آ سکتے۔ تو عربی میں اس چار دیواری کو جب لگانا ہو تو کلمہ انما لگایا جاتا ہے۔ اب میں قرآن میں کتنی آیاتیں پڑھوں، آج تو میرا بھی دل یہی کر رہا ہے کہ رات کسی صاحب نے کہے قبلہ آج آپ نے قرآن کی آیاتیں کم پڑھی ہیں، آج میں چاہتا ہوں ساری مجلس صرف قرآن ہی قرآن ہو۔ اگر آپ گھبرا نہ جائیں تو آج قرآن ہی قرآن پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تو اب جب بات انما پہ آ گئی ہے تو یاد رکھیے یہ انما کیا ہے، انما ہے کلمہ حصر۔ تو اللہ نے پہلے تو انما ایک جگہ پہ استعمال فرمایا، کیا فرمایا، قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد فمن کان یرجو لکا ربی فلیعمل عملا صالحا۔ سورہ کاف قرآن مجید کا 18واں سورہ، گھبراؤ نہ جائے۔ کہا میرا حبیب ان سے کہہ دو کیا، انما انا بشر مثلکم یوحا الی، تم بھی بشر ہو میں بھی بشر ہوں، پر فرق ہے تم بشر ہو اپنی مرضی سے جو چاہو کرو، میں وہ ہوں بشر ضرور ہوں پر اپنے آپ کو کبھی بشر نہیں کہوں گا۔ قل انما انا بشر مثلکم وہ کہہ رہا ہے، تو کہہ دے، وہ کہہ رہا ہے تو کہہ دے، اگر وہ نہ کہتا تو کبھی میں یہ نہ کہتا کہ میں بشر ہوں۔ وہ کہہ رہا ہے انما انا بشر مثلکم، میں فقط اور فقط تم جیسا بشر ہوں، لیکن فرق یہ ہے یو الیہ مجھ پر مسلسل وحی آتی ہے، مسلسل وحی آتی ہے، مسلسل وحی آتی ہے، یعنی یہ نہیں کل آتی تھی اب نہیں آ رہی، اب آئے گی تو کل نہیں آئے گی، مسلسل وحی آتی ہے، یعنی تم اور ہو جو چاہو اپنی مرضی سے کرو، میں تو وہ ہوں کہ اپنے آپ کو اپنی مرضی سے بشر ہی نہیں کہہ سکتا۔ یہ ایک، اور دوسرا انما الہکم الہ واحد، فقط اور فقط تمہارا معبود ایک ہے۔ تو آ گیا نا انما، ہیں جی، فقط اور فقط تمہارا معبود ایک ہے، یعنی بتا دیا کہ اللہ اپنی وحدانیت سے باہر جا نہیں سکتا، دوسرے بت توحید میں آ نہیں سکتے۔ ابھی نہیں، آرام ذرا اور سنیں سورہ مائدہ قرآن مجید کا 5واں سورہ۔ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون۔ انما انما یعنی فقط اور فقط ولیکم اللہ ورسولہ، پہلا ولی تمہارا اللہ ہے، دوسرا رسول ہے، تیسرا والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، تیسرا وہ ہے جس نے حالت رکوع میں زکات دی ہے۔ تو بتا دیا پہلا ولی اللہ ہے، دوسرا رسول ہے، تیسرا علی ہے۔ اگر پہلا ولی اللہ ہے، دوسرا رسول ہے، تیسرا وہ جو حالت رکوع میں زکات دے رہے ہیں، انما انما فقط اور فقط، فقط اور فقط اللہ ولی ہے یا رسول ولی ہے یا علی ولی ہے،
گویا بتا دیا کہ اللہ بھی ولی، رسول بھی ولی، علی بھی ولی، جو ولی ہے وہ مولا ہے، تو پہلا مولا اللہ ہے، دوسرا رسول ہے، تیسرا علی مولا ہے، تو اللہ کس کا مولا ہے؟ پڑھو آیت سورہ مومن کو پڑھ لینا، بِأَنَّ اللَّهَ مَوْلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَأَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ، اللہ ان کا مولا ہے جو مومن ہے۔ اللہ ان کا مولا ہے جو مومن ہے، وَأَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ، جو کافر ہیں ان کا کوئی مولا نہیں ہے، کوئی مولا نہیں ہے۔ تو اللہ بھی مولا، رسول بھی مولا، علی بھی مولا، اور یہی تو وجہ سب اللہ کے مجمع میں رسول نے یہی کہا تھا، دیکھو اللہ مولا یا اللہ میرا مولا ہے، وَأَنَّ الْمُؤْمِنِينَ، میں مومنین کا مولا ہوں، مَنْ كُنْتَ مَوْلَاهُ فَهَذَا عَلِيٌّ۔ قرآن پڑھنا ہے، سورہ حجرات، قرآن مجید کا 49واں سورہ، یہ تو ہم چلے گئے تھے انما کی طرف، انما کی طرف، لیکن بات مکمل نہیں ہوئی، یہ کبھی پھر ذکر ہوگا انما کا۔ لیکن آج جو مجھے عرض کرنا ہے وہ یہ کہنا ہے، اگر یہی بات ہے کہ انما کو دیکھنا ہے، تو اللہ نے آیہ تطہیر میں انما کی چار دیواری لگا دی ہے تاکہ سوال پوچھنے والے کی بات مکمل ہو جائے۔ تو اللہ نے چار دیواری لگا دی، کہا انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، کہ فقط اور فقط اللہ نے یہ ارادہ کر لیا، کیا کہ اہل بیت اللہ تم سے رجس کو دور رکھے گا، تمہیں ایسے پاک رکھے گا جیسے پاک رکھنے کا حق ہے، فقط اور فقط۔ یعنی اللہ نے چار دیواری لگا دیا ہے، کیا لگا دیا ہے؟ بعض لوگ کہتے ہیں بھائی اہل بیت کو تم تو چاہتے ہو، دوسرے کیوں نہیں چاہتے؟ اگر اہل بیت وہ کہ اللہ بھی محبت کرتا ہے، رسول بھی محبت کرتا ہے، ساری دنیا کیوں نہیں محبت کرتی؟ تو جواب اسی آیت کے اندر ہے۔ اللہ نے کیا بتا دیا؟ میں نے چار دیواری لگا دی ہے۔ کہ کیا دیوار لگا دی ہے؟ یہ چار دیواری بنا دی اللہ نے، تم سے رجس کو دور کر دیا، اور طہارت تم سے کبھی جدا ہو نہیں سکتی۔ تو پتا چلا اللہ نے بتا دیا، جہاں رجس ہوگا وہ قریب آ نہیں سکتا۔ جہاں رجس ہوگا وہ کبھی اہل بیت کے قریب آ نہیں سکتا۔ اور یہ ہیں طاہر، تو جو طاہر ہیں وہ آئے گا جس کا ایمان پکیدہ ہوگا، جس کا دل پکیدہ ہوگا۔ تو عزیزان گرامی، یہی وجہ ہے، یہ نہ سمجھ لیجئے کہ یہ ہم جیسے ہیں۔ اچھا بتاؤں تم کون ہو، یہ کون ہے؟ گھبرا تو نہیں نہ گئے؟ ہم نے ایسے بھی وسیلہ چنا، کچھ دیکھا تب ہم نے وسیلہ چنا۔ سورہ حجرات، قرآن مجید کا 49واں سورہ، آیت کا نشان 13، اللہ فرما رہا ہے انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے خلق کیا۔ وجعلناکم شعوبا و قبائل، ہم نے تمہارے قبیلے بنائے، کوئی فلاں خاندان سے ہے، کوئی فلاں قبیلے سے ہے۔ کیوں بنائے؟ لتعارفوا، تاکہ تم پہچانے جاؤ کہ اس کا تعلق قبیلہ بنو امیہ سے ہے، اس کا بنو ہاشم سے ہے۔ تاکہ تم پہچانے جاؤ۔ تو کیا کہا سورہ حجرات میں؟ ہم نے تمہیں ایک مرد ایک عورت سے خلق کیا، تو پالنے والے کیسے خلق کیا؟ کہا پڑھو قرآن، سورہ طہ، قرآن مجید کا 76 نمبر سورہ، کہا انا خلقناکم من نطفۃ امشاج، ہم نے ملے ہوئے پانی سے خلق کیا۔ تو مالک ذرا اور بتا دے، یہ پانی کیسے آیا، کیسے خلق ہوا؟ ذرا اس بدبخت کو اپنی حقیقت کا پتا تو چلے، جو کہہ رہے میں آل محمد جیسا، خلوات پر یہ محمد والے۔
پھر پڑھو قرآن سورہ مومنون قرآن مجید کا 23واں سورہ آیت کا نشان 13 اللہ نے فرمایا لقد خلقناکم کیا ہے ہم نے تمہیں خلق کیا لقد خلقناکم من سلالۃن من طین مٹی کے جوہر سے خلق کیا فجعلناہ فی قرار مکین فجعلناہ نطفۃً فی قرار مکین ہم نے اسے پانی بنا کے کچھ مدت کے لیے ایک مستقل مقام پہ رکھا فخلقنا نطفۃ علقۃ فخلقنا العلقۃ مضغۃ فخلقنا المضغۃ عظاما فکسونا العظام لحما پھر ملے ہوئے پانی کو ہم نے گوشت بنایا گوشت سے لوتھڑا بنایا لوتھڑے سے ہڈیاں بنائی ہڈیوں پہ گوشت بنایا اور پھر ہم نے کیا کیا انشانا خالقنا آخر پھر دوسری مخلوق بنا کے ہم نے دنیا میں بھیج دیا اچھا مالک جب بھیجا تو کیسا تھا کہا پھر پڑھو قرآن وطین وزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ہم نے احسن تقویم بنایا احسن تقویم بنا دیا مالک مان لیا اب ذرا اور بھی تعارف کرا کہا پھر پڑھو قرآن کون سی سورہ بلد گھبرا تو نہیں نہ جائے میں نے کہا آج قرآن ہی پڑھیں گے انشاءاللہ شاء اللہ خلا سورہ فلق قرآن مجید کا 90 سورہ الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین کا جب ہم نے بنایا تو ایسا بنایا اسے دیکھنے کے لیے تو آنکھیں دی بولنے کے لیے تو ہونٹ دیے تو مالک یہ دو کیوں دیے یہ دو کیوں دیے آنکھیں ایک بلب لگا دیتا ایک آنکھ بنا دیتا تاکہ یہ ہمیشہ یہ دوسرے وسیلے کا قائل ہی نہ ہوتا یہی تو کہہ رہا قرآن کافی ہے بھائی یہی تو کہہ رہے ہیں نا کہ قرآن کافی ہے تو دو کا محتاج کیوں بنایا کہا اس لیے اگر ایک آنکھ خراب ہو جائے اور خط آ جائے اسی کے حصے میں اور وہ اٹھا کے دے دے دوسری آنکھ کو خط پڑھ دے دوسری آنکھ اب تو یہ جو اندھی ہے یہ اپنی عزت رکھے گی کیا کہے گی کہ لولا کہ اگر تو نہ ہوتی تو میں ہلاک ہو جاتی تو کہا ہم نے دو آنکھیں دی ہیں دو ہونٹ دیے ہیں اچھا مالک یہ تو نے دیا کیا صرف اتنا کہا نہیں پھر پڑھو قرآن سورہ تہ قرآن مجید کا 76 سورہ کائنا خلقنا کو میں نطفت نام ساج اور پھر جب ہم نے اس انسان کو خلق کیا اور نافتہ لی ہے ہم اس کو ازمانا چاہ رہے تھے تو کیا کیا فجعلنا سمیعا بصیرا ہم نے اسے سننے کی طاقت بھی دی دیکھنے کی طاقت بھی دی اب جب دے دیا اتنا کرنے کے باوجود اب مجھے اتنا پتا جب یہ شکم مادر سے بہر آیا کس حالت میں آیا کہا سنو جب میں نے اس کو شکم مادر سے بہر نکالا اب میں نے پھر کہا سورہ تغابن قرآن مجید کا 64 سورہ آیت کا نشان 4 حورکم فآسن صورکم میں نے تصویر بنائی ہے بہترین تصویر بنائی ہے اب اپنی تصویریں بھی دیکھو میری تصویر بھی دیکھو اب جب تصویر بن کے سامنے آئی تو ہم نے کہا اچھا ایک ہمارا مصور ہے ایک آل محمد کا مصور ہے ہمارا مصور کہتے دیکھو تصویر بن گئی ہے اس کے 4 دشمن ہیں کون سے کہا ہوا پانی مٹی آگ ان سے بچانا کیوں اس لیے کہا آگ سے نہیں بچاؤ گے تصویر جل جائے گی مٹی سے نہیں بچاؤ گے تصویر مٹ جائے گی ہوا سے نہیں بچاؤ گے نفس ختم ہو جائیں گے تو لہذا پانی میں رڑ لیا تو تصویر بالکل بے سودہ ہو جائے گی تو ان 4 سے بچانا اب ہم نے کہا کہ تصویر کے 4 دشمن ہیں یہ تیرے مصور نے کہا جو آل محمد کا مصور تھا اس نے کہا انہی 4 سے تصویر بناؤں گا انہی 4 سے بناؤں گا جب میری تصویر بن کے آئے گی انہی 4 سے بنے گی تیری تصویر ان 4 کے بغیر بنے نہ بولے نہ سنے نہ چلے میں انہی 4 سے بناؤں گا میری تصویر بولتی بھی ہے دیکھتی بھی ہے سوچتی بھی ہے نعرہ حیدری بھی لگا دی Allah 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 Allah
وہ مصور اور یہ آج کا مصور، لیکن فرق کیا ہوا؟ تصویر وہ بھی بناتا ہے، تصویر یہ بھی بناتا ہے۔ آج اگر کوئی مجھے کہے کہ جی تصویر بناؤ اس طرح کی، میں بنا دوں گا، کہے کہ دوبارہ بناؤ اسی طرح، میں بناؤں گا، لاکھ کوشش کروں لیکن اسی طرح نہیں بنے گی، تھوڑا فرق آ جائے گا۔ اور تیسری بناؤں تو ان دو سے مختلف ہو جائے گی، چوتھی بناؤں ان تینوں سے مختلف ہو جائے گی۔ تو آپ کہیں گے جی ایک ہی تصویر بناتی نہیں، ہم نے کہا اسی ایک جیسی بنائیں، تو یہ کیا؟ میں کہوں گا میں ہوں اناری مصور، لاکھ کوشش کروں میں اس طرح کی نہیں بنا سکتا۔ تو مالک تو نے اتنی تصویریں بنائی ہے، لاکھوں بنائیں، کروڑوں بنائیں، خربوں بنائیں، لیکن ایک تصویر دوسرے سے نہیں ملتی، ایک تصویر دوسرے سے نہیں ملتی۔ اتنی ساری تو نے تصویریں بنائی کیوں؟ اس لیے کہ ہم دیکھ رہے ہیں نہ چال میں برابر، نہ گفتار میں برابر، نہ قد میں برابر، نہ بولنے میں برابر، نہ کھانے میں برابر، آئے کسی طرح برابر نہیں۔ تو یہ کیا وجہ؟ کیا تو اناڑی مصورہ ہے؟ توجہ، ایک مرتبہ آواز قدرت آئی، یقلو کو مایشا، جو چاہتا ہے وہ خل کرتا ہے، یقتار مایشا، جیسا چاہتا ہے خل کرتا ہے۔ میں نے کہا کسی مولوی صاحب سے، میں نے کہا دیکھو یہ جو پہاڑ بنائے ہیں اگر یہ چکور بنا دیتا کتنی خوبصورت لگتے، تو کہنے لگا کہ مولوی صاحب جکلو کو مایشا، جو چاہتا ہے خل کرتا ہے، تم کون ہو خدا کے کاموں میں دخل دینے والے، جیسا چاہے خل کر دے۔ تو میں نے کہا میں بھی یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ اللہ کے کاموں میں جب مجھے اجازت نہیں ہے دخل دینے کی، تو تمہیں بھی اجازت نہیں ہے، جو چاہے بنائے، جسے چاہے بنا دے۔ اچھا تو مالک اتنی ساری تو نے تصویریں بنائی، ایک دوسرے سے نہیں ملتی، وجہ کیا ہے؟ کیا تو نہیں جانتا تصویر کے ڈھنگ کو؟ تو آپ قدرت ہے کہ نہیں، میں وہ ہوں، وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ۔ سورہ یاسین قرآن مجید کا 22 سورہ، کہ میں ہر طریقے خلق سے واقف ہوں، ہر طریقے خلق سے میں جیسی چاہوں بناؤں گا۔ لیکن سنو، یہ نہ سمجھو میں نہیں بنا سکتا، میں لاکھوں بناؤں گا، میں کروڑوں بناؤں گا، میں خربوں بناؤں گا، لیکن ایک کی شکل دوسری سے نہیں ملے گی، ایک دوسرے کے جیسا نہیں ہوگا، لیکن ہاں 14 ایسے بناؤں گا جیسا پہلا ہوگا وہی آخری ہوگا۔ کہا یہ نہیں، میں تصویر نہیں بنانا چاہتا۔ اچھا اب جب تصویر بن کے سامنے آئی تو مالک ذرا یہ بتا دے یہ کیسی تصویریں ہیں؟ سورہ نحل قرآن مجید کا 16 سورہ، آواز قدرت آئی، اللہ وہ ہے، اللہ الذی اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ نے جب تمہیں شکم مادر سے نکالا، لا تعلمون شیئا، تم سب کے سب جہل تھے، سب جہل تھے، مکے سے لے کر آج تک جتنے آئے جو شکم مادر سے آئے سارے آئے جہل۔ آج پتا چلا جو بتا رہا تھا مٹی کے جوہر سے خلق کیا، پھر کیا کیا؟ سورہ طارق میں اس نے ارشاد فرمایا، توجہ، سورہ طارق میں ارشاد فرمایا آیت نمبر 5 میں، 86 نمبر سورہ ہے، فل ینظر الانسان مما خلق، خلق مما انصفق ویخرج من بین صلب والتراب، کا انسان دیکھتا کیوں نہیں، یہ سوچتا کیوں نہیں میں نے انہیں کس چیز سے خلق کیا ہے؟ مما انصفق، میں نے اچھلتے ہوئے پانی سے خلق کیا ہے، یہ پانی کہاں سے آتا ہے؟ یخرج من بین صلب والتراب، جو سینے اور پشت کی ہڈیوں کے درمیان سے گزر کے آتا ہے، اس پانی سے خل کیا ہے۔ اب جو اس پانی سے خل ہو کے آیا تو سورہ نحل میں کہا جب شکم مادر سے آیا ہے تو کیا ہے؟ لا تعلمون شیئا، کچھ بھی نہیں جانتا، یہ جہل آیا ہے۔ تو مالک جو ایسے پانی سے بن گیا ہے وہ جہل آ رہا ہے، سمجھ نہیں آ رہی، تو خود کہہ رہا ہے جو شکم مادر سے آ رہا ہے وہ جہل آ رہا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں ایک بچہ کعبے کے باہر آ رہا ہے محمد کے ہاتھوں پر قرآن پڑھ رہا ہے، تو پتا چلا تم اور ہو وہ اور ہے۔ کہا تمہارے آنے کا طریقہ اور ہے، اس کے آنے کا طریقہ اور ہے۔ اچھا تو ایک یہ بتایا کہ جو بھی انسان آیا وہ جہل آیا، اچھا جب خالق کے آ گیا، کہا بھولو نہیں
سورہ طہٰ قرآن مجید کا 20واں سورہ ماشاءاللہ آیت کا نشان 55 منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتاً اخرا اسی مٹی سے تمہیں خلق کیا ہے منہا خلقناکم تمہیں اسی مٹی سے خلق کیا وفیہا نعیدکم دوبارہ اسی مٹی میں جانا ہے ومنہا نخرجکم تارتاً اخرا دوبارہ پھر تمہیں کسی مٹی سے اٹھائیں گے کسی مٹی سے اٹھائیں گے تو خالق کسی مٹی سے ہوئے اٹھنا اسی مٹی سے ہے جو آج پتا چلا کیوں ہر مومن چاہتا ہے میں کربلا میں جاؤں ہر مومن کی خیر ہے تو اللہ نے بتا دیا کہ مٹی کے جوہر سے خالق کیا نطفہ بنایا اس سے گوشت بنایا لوتھڑا بنایا ہڈیاں بنائی ہڈیوں پہ گوشت چڑھایا اتنے مراحل کے بعد اب جو خلق کر کے تمہیں بھیجا ہے یہ نہ سمجھ یہی رہنا ہے اسی مٹی سے خلق ہوا دوبارہ اسی مٹی میں جانا ہے پھر اسی مٹی سے اٹھائے جاؤ گے اچھا تو مالک یہ بتا دے اب جو یہ آیا ہے طاقت کتنا ہے کہا پڑھو قرآن سورہ النساء قرآن مجید کا چوتھا سورہ کھولے کر انسان و ضعیفا کہا میں نے تمہیں کمزور بھیجا ہے کمزور کمزور آئے ہو کمزور کتنے کا کمزور بھی اتنے ہو اگر چونٹی کاٹے ہٹا نہیں سکتے یا ماں ہٹائے یا باپ ہٹائے کا کمزور اتنے یا ماں ہٹائے یا باپ ہٹائے تو پتا چلا اللہ نے بتا دیا اتنے مرحلے سے گزارنے کے بعد دو چیزیں ایک تو چہل آئے دوسرا کمزور آئے لیکن پتا چلا جو اس پانی کے ذریعے آئے وہ جہل بھی ہوتا ہے کمزور بھی ہوتا ہے لیکن جو آئے نور ہو کر اس کے آنے کا طریقہ ہو رہا ہے آئے تو پہلے قرآن سناتا ہے اور طاقت اتنی جھولے میں ہو کے سانپ کا منہ توڑتا تو توجہ فرمائیں آپ نے سب کے آنے کا طریقہ ایک نہیں ہے اس لیے کہ اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے قرآن کو ٹھکرا نہیں سکتے اگر ہم کہیں سارے آنے والے جہل آئے اور جو اللہ کہہ رہا ہے واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا اللہ نے تمہیں شکم مادر سے اس حالت میں باہر نکالا لا تعلمون شیئا تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے کچھ بھی نہیں جانتے تھے ٹھیک ہے آیت اپنی جگہ پر باقی ہے ہم ٹھکرا نہیں سکتے لیکن وہ جو آیا ہے تیسرا دن ہے محمد کے ہاتھوں پہ اور پھر پیغمبر نے کہا یار یہ کراؤ کچھ سناؤ کہا من اینا کراؤ میں کہاں پہ پڑھوں من التورات من الانجیل من الزبور من القرآن میں تورات سناؤں انجیل سناؤں زبور سناؤں کیا سناؤں تو کہا تورات سن چکے ہیں انجیل سن چکے ہیں زبور سن چکے ہیں انہیں قرآن سناؤ قرآن سناؤ تو کیا کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون تو سورہ مومنون شروع کیا تو میں کہوں گا یا علی قرآن کے تو اور بھی سورے ہیں کوئی اور سورہ شروع کر دیتے تو پکار کے کہیں گے سنو میں ہوں مومنوں کا امیر میں ہوں مومنوں کا امیر میں پڑھوں گا سورہ مومنون اگر سورہ منافقون سننا ہے تو منافقین کے سردار سے جا کے سننا تو یہ قرآن ہے اچھا اب جب قرآن نے کہہ دیا کہ شکم مادر سے اس حالت میں بہ رہے تم سب کے سب جہل تھے تو پتہ چلا ان کے آنے کا انداز اور ہے اس کے آنے کا انداز اور ہے اور ادھر کیا کہا سورہ نساء میں خلق الانسان ضعیفا انسان کمزور آیا ہے ٹھیک جب انسان کمزور ہے کمزور ہے نا اچھا جب کمزور ہے تو ادھر کمزوری کی حالت بھی دیکھ رہے ہیں لیکن اس کو بھی دیکھ رہے ہیں ابھی جھولے میں ہے سانپ کا منہ توڑ رہا ہے توڑ رہا ہے بھئی کیوں اللہ تو کہہ رہے کمزور آتے ہیں تو وہ اپنے کردار سے بتا رہا ہے کہ جو کمزور آتے ہیں وہ اور ہوتے ہیں جو سانپ کا منہ توڑے وہ اور ہوتا ہے
اچھا ابھی قرآن پھر سنے, اللہ فرما رہا ہے سورہ احزاب میں کیا کہہ رہا ہے, اللہ یہ کہہ رہا ہے وَأَزْوَاجُهُمْ أُمَّهَاتُهُمْ, کہ نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں, نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں. اللہ ادھر کہہ دیا تمہاری مائیں ہیں, اور ادھر پھر اللہ نے ایک اور سورہ میں ارشاد فرمایا یَحْبُ لِمَنْ يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَحْبُ لِمَنْ يَشَاءُ الذُّكُورَ, اللہ جسے چاہے بیٹی دے دے, جسے چاہے بیٹا دے دے. تو کہہ دیا نا کہ بیٹی کو بھی میں خلق کرتا ہوں, بیٹے کو بھی میں خلق کرتا ہوں. اچھا تو پروردگار جب تو نے بیٹی بھی دے دی بیٹا بھی دے دیا, اب انہیں بتا دے جنت کہاں ہے؟ کہا جنت ہے ماں کے قدموں میں, جنت ہے ماں کے قدموں میں. بیٹی کو بتا دیا, بیٹے کو بتا دیا جنت ہے ماں کے قدموں میں. یہ کب تک جنت ہے؟ جب تک ماں بیٹے کا خیال کرے, جب تک ماں بیٹے کا خیال کرے. اس وقت ہے کہ جنت جب بیٹا دیکھے, ماں لوگوں کو لے کر لشکر لے کے بیٹے کو مرانے کے لیے آئی ہے, تو بیٹا یہی کہے گا ایسی جنت سے تو جہنم اچھی ہے. تو بیٹا یہی کہے گا نا. لیکن سنو قرآن کی آیت ہے سورہ احزاب میں, اللہ فرما رہے وَأَزْوَاجُهُمْ أُمَّهَاتُهُمْ, نبی کی بیویاں تمہاری مائیں, مائیں ہیں نا. اچھا تو نبی کی بیویاں ہیں مائیں, ماں تو ماں کون ہوتی ہے؟ جس کی اولاد ہو. بھائی ماں وہ ہوتی ہے جس کی اولاد ہو. اور یہ بھی یاد رکھیے ہر ماں کے قدموں میں جنت نہیں ہے, ہر ماں کے قدموں میں جنت نہیں ہے. اگر ہر ماں کے قدموں میں جنت ہے تو پھر وہ نوح نبی کا بیٹا جو ماں کے کہنے پہ چلا تھا, ماننا پڑے گا پھر اسے بھی جنت ہی. تو اس سے پتا چلا ہر ماں اس قابل نہیں جو بیٹے کو کہہ سکے جنت تیری میرے قدموں میں آئے. تو اس سے پتا چلا نہ ہر ماں ایک جیسی ہوتی ہے نہ بیٹے ایک جیسے ہوتے. تو عزیزہ نے گرامی اچھا ٹھیک ہے جب ماں کے قدموں میں جنت ہے جی, اور ادھر اللہ نے کہہ دیا سورہ عذاب میں کیا کہا وَأَزْوَاجُ أُمَّهَاتُهُمْ, نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں. ٹھیک ہے جب مائیں ہیں تو پھر ہم پیغمبر کو باپ کیوں نہ کہیں؟ بھائی جب نبی کی بیویاں مائیں ہیں تو پیغمبر کو باپ ہی تو کہیں نا. لیکن کہا نہیں, اسی سورہ عذاب میں قرآن مجید کا 33واں سورہ آیت کا نشان 40 کا ماں کا نہ محمد اب آدمی لے جانے کو مالک رسول اللہ ہے وخاتم النبیین کا سنا, محمد تو مردوں میں سے کسی کا باپ نہیں ہے, کسی کا باپ نہیں ہے. کمال ہے بیویاں مائیں ہو گئی اور اس کو باپ نہیں کہہ سکتے, آخر وجہ کیا ہے؟ تو وجہ وہ نہیں جسے چاہو ام المومنین بنا دو. آؤ آج میں تمہیں قرآن کی تفسیر بتاؤں, ذرا پڑھے محمد والے. ام المومنین وہ ہوتی ہے کہ جس کی اولاد ہو وہ ہوگی ام المومنین. لیکن یہاں جو اللہ نے کہا نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں, اصل راز کیا تھا؟ راز یہ تھا نبی کو بھی پتا ہے میری ساری بیویاں اولاد والی نہیں ہیں, کچھ ایسی بھی ہیں جن کی اولاد نہیں ہے. تو مومن سوچیں گے, میری امت سوچے گی بھائی اولاد تو ہے نہیں, ہم کیسے مائیں کہیں؟ ہاں خدیجۃ الکبرا کو کہہ سکتے ہیں, ام المومنین ماریہ قبطیہ کو کہہ سکتے ہیں ام المومنین, لیکن کچھ ایسی ہیں جن کی اولاد نہیں ہے, انہیں ہم کیسے ماں کہیں؟ تو آواز قدرت آئی, قرآن کو سمجھو گے اگر اہل بیت کو چھوڑ کر یہی حشر ہوگا. اہل بیت سے پوچھو, جب اہل بیت سے پوچھا تو اہل بیت نے کہا یہ جو اللہ نے کہا ہے نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں, وہ اس لیے نہیں کہا کہ اس کی اولاد ہو تو ماں کہنا, کا اولاد نہ ہو تب بھی ماں ہے. کیوں ماں ہے؟ کا اس لیے نبی کے بعد کہیں اس سے نکاح نہ کر لینا, جیسے ماں سے نکاح حرام ہے اسی طرح ان سے نکاح حرام ہے. گھبرا تو نہیں نہ گئے سرات کو یہ محمد وال محمد. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ اللہ نے کہا کہیں ایسا نہ ہو نبی کے بعد تم ان سے نکاح کر بیٹھو, تو اس لیے وہ ازواجہم امہاتہم,
نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں، ورنہ اگر اولاد کو دیکھتا تو پھر کہہ دیتا جب انہیں ماں کہہ سکتے ہو تو مجھے بھی باپ کہہ سکتے ہو۔ کہا نہیں سنو، انہیں تو ماں کہہ سکتے ہو لیکن صرف اسی وجہ سے ماں کہو گے کہ ان سے نکاح کرنا حرام ہے، لیکن سنو لیکن مجھے کبھی باپ نہ کہنا۔ ماں کانا محمدن اباد میں لے جا لیکن، کہا سنو محمد وہ ہے جو تم مردوں میں سے کسی کا باپ نہیں ہے۔ تو مالک کیا کہہ دیا، ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ کہا تمہیں بتا رہا ہوں، وسیلہ ہر ایک کو نہ بنانا، ہر ایک کو نہ بنانا۔ کیوں؟ کہا اس لیے میں کہہ رہا ہوں تمہیں حق نہیں ہے اس کو باپ کہنے کا، تم اور ہو جن کا باپ نہیں، وہ اور ہے جن کا باپ ہے۔ تم اور ہو جن کا باپ نہیں، وہ اور ہیں جن کا باپ ہے۔ اچھا تو مالک وہ کون ہیں؟ کہا جب مبہلہ کے لیے جا رہا ہو تو اس وقت دیکھنا، جب مبہلہ کے لیے جا رہا ہو اس وقت دیکھنا۔ تو عزیزہ نے گرامی، بس اس سے پتا چلا کہ قرآن رکا نہیں، قرآن نے بتا دیا۔ آئے ایک مرتبہ لوگ اکٹھے ہو کر، کسی نے کہا یا علی یہ لوگ کہہ رہے ہیں ہمارے لیے قرآن کافی ہے، قرآن کافی ہے۔ کہا ان کو بلاؤ میرے پاس، بلاؤ۔ جب آئے کہا میں نے سنا ہے تم نے دعویٰ کیا ہے قرآن کافی ہے۔ کہا کہ ہاں یا علی، اب ہٹوں گا نہیں، آیت پھر قرآن کی آئے گی، اللہ پر محمد والے اللہ محمد۔ اچھا کہا کہ ہاں ہم نے کہا قرآن کافی ہے۔ کہا میں کہہ رہا ہوں کہ 6 مہینے کی اولاد ہو سکتی ہے۔ کہا یا علی قرآن میں تو کہیں نہیں، قرآن میں تو کہیں نہیں۔ کہا اچھا قرآن میں نہیں ہے، پڑھوں آیا والدات ہو یرضین اولادہن حولین کاملین۔ کہا کہ اللہ نے فرض کیا ہے والدین پر کہ ماں بچے کو دودھ پلائے حولین کاملین، 2 سال، 2 سال دودھ پلائے۔ تیاری ٹھیک ہے، یہ 2 سال کیا ہم نے سن لیا، لیکن 6 مہینے کی اولاد کا کہاں دیکھ رہا ہے؟ کہا پھر قرآن کی آیت پڑھو، وہ حملہ وہ فصالہ 3 شہراں، کا شکم مادر میں رہنے کی مدت، دودھ پینے کی مدت ملا کے 3 شہراں 3 شہراں 30 مہینے۔ کا 30 مہینے سے اگر 2 سال نکال دو 6 مہینے بچتے ہیں یا نہیں بچتے؟ سلام پر محمد وال۔ یعنی آیت پڑھی تو ہے لیکن سمجھی نہیں، سمجھی نہیں۔ تو آپ پتا چلا کہ وسیلے کی کتنی قدر ہے، کتنی قدر ہے۔ تو عزیزان گرامی بس یہیں پہ پہچان لیجئے اللہ نے کیا کہا، کہ میں نے تمہیں دوہرا وسیلہ دیا، 2 ہونٹ دیے، 2 آنکھیں دی۔ اور کمال تو یہ ہے کہ امام غزالی نے احیاء العلوم میں جب انسان اور حیوان میں فرق رکھ لکھا، اس نے ایک جملہ لکھا، وہ کہتے ہیں کہ انسان اور حیوان میں فرق یہ ہے کہ انسان مستقبل کے منصوبے بناتا ہے، حیوان مستقبل کے منصوبے نہیں بناتا۔ اور دوسرا فرق، کہا انسان ایسا نہیں ہے جیسا حیوان ہے۔ کیوں؟ کہا اس لیے کہ حیوان وہ ہے جہاں چاہے بیٹھ جائے، جہاں سے چاہے اٹھ جائے۔ تو حیوان کو یہ نہیں پتا کہ کہاں بیٹھنا ہے کہاں نہیں بیٹھنا، لیکن انسان وہ ہے اسے پتا ہے ایسی جگہ بیٹھو جہاں سے اٹھائے نہ جاؤ، ایسی جگہ بیٹھو جہاں سے اٹھائے نہ جاؤ۔ اور تیسرا فرق، کا تیسرا فرق یہ ہے کہ حیوان اپنی غذا کے سامنے اپنا سر جھکاتا ہے، سر جھکاتا ہے، اور انسان وہ ہے جو اپنی غذا کے سامنے سر نہیں جھکاتا، لقمہ توڑ کے منہ تک لے آتا ہے، توجہ، منہ تک لے آتا ہے۔ تو وجہ کیا ہے بھائی؟ جب بھوک لگے خدا تو قادر ہے نا، وہ لقمہ توڑ کے خود منہ تک چلا ہے، خدا کر سکتا ہے ایسے کہ نہیں کر سکتا؟ کر سکتا ہے نا، تو یہ کیوں نہیں کرتا؟ کہ جو اتنا قادر ہے کہ اتنے طریقے سے خل کرنے کے بعد اب اس نے اس مرحلے تک پہنچا دیا ہے، اور پھر غذا بھی فراہم ہے،
تو کیا ہے ایسا نہیں کر رہا, کر سکتا ہے لیکن نہیں کر رہا. کیوں؟ اس لیے وہ چاہتا ہے جب بھوک لگے لقمہ توڑو اور اپنے ہاتھ سے منہ تک لے آؤ. وجہ کا اس لیے کہ ساری زندگی جب وسیلے کے محتاج رہو گے تو تمہیں پتا چلے گا کہ وسیلے کی قدر کیا ہے. تاکہ لقمے لقمے پر تم وسیلے کے محتاج رہو, لقمے لقمے پر وسیلے کے محتاج رہو. طبقہ زیدان گرامی جو وسیلے کا محتاج ہے اس نے اپنی زندگی بنا لی. بس میں ختم کر رہا ہوں گفتگو. یاد رکھیے کہ جس کو وسیلہ بنایا ایسے نہیں بنایا, سوچ سمجھ کے بنایا, معصوم ڈھونڈا, جس میں کوئی غلطی نہ ہو, جس میں کوئی عیب نہ ہو, جو ماں کی گود سے قبر تک دائرہ عصمت میں زندگی گزارے اسے ہم نے بنایا وسیلہ. کیوں بنایا؟ اس لیے کہ ہم نے جانا ہے جنت تک. تو لہذا ایسوں کو بنائیں جو قسیم النار والجنت ہو. ایسوں کو بنائیں وسیلہ تو جو جنت اور جہنم کے تقسیم کرنے والے ہوں. تو بس عزیزان گرامی انہی میں سے ایک ہستی جس کا نام حسن مجتبیٰ ہے, حسن مجتبیٰ, اتنی عظمت کے مالک کہ جب کہا گیا حسن مجتبیٰ کہ تو نے سلو کیوں کی تو جواب کیا دیا؟ میں حسین کو بھی بچانا چاہ رہا تھا, مومنین کی جان بھی بچانا چاہ رہا تھا, بچانا چاہ رہا تھا. حسن کا کمال دیکھنا. کیوں؟ اس لیے اگر جنگ ہو جاتی پہلے کون شہید ہوتا؟ حسن ہوتے یا حسین ہوتے؟ ظاہر حسین ہوتے, اس لیے کہ وہ امام وقت ہیں. حسن حسین کا فرض تھا اپنی جان حسن پہ قربان کرنا, فرض تھا کہ نہیں؟ فرض تھا نا. اچھا اگر حسین شہید ہو جاتے تو کیا کربلا ہوتی؟ نہ ہوتی نا. تو دیکھیں کتنا دور کی سوچ ہے حسن مجتبیٰ کی, کتنا دور کی سوچ ہے. حسن نے سلو کر کے اس حسین کو بچایا جس حسین نے کربلا کو بچایا. یہی وجہ ہے عزیزان گرامی. بس یاد رکھیے ایک مرتبہ ایسے نہ سمجھ لیجیے سلو کر لی, نہیں. اندر سے مومن اپنے ایمان سے پھسل گئے, بک گئے تھے, ایمان بیچ دیا تھا. حتیٰ کہ بڑے خطوط امیر شام کی طرف سے آئے, کہا یہ دیکھو یہ ہے تیری فوج کے کمانڈر جنہوں نے اتنا اتنا ڈیمانڈ کی ہے. تب اس عالم میں آ کے امام نے دیکھا جو مخلص ہیں وہ شہید ہو جائیں گے, تو اس لیے ان کی جان بچائی. بہرحال بڑی تاریخ ہے کہ سلو نامے میں جو شرائط ہیں وہ بھی بڑی تفصیل کے ساتھ ہے. شاید میں نے پچھلے سال عرض کیے تھے یا اسے پچھلے سال آپ لوگوں کے علم میں ہوگا. تو یہ امام مجتبیٰ یہ وہ ہیں, ہر ایک کو ایک دفعہ زہر دی گئی. لیکن اسے مسموم کیوں کہتے ہیں؟ کہ کئی مرتبہ زہر دی گئی. عزادارانِ حسین, اللہ کو کسی غم میں نہ رلائے, آج آپ روشنیوں میں بیٹھے ہیں, روشنیوں میں. کربلا میں جائیں, بغداد, کاظمین, سامرا, شام, روضے روشن روشنی ہے. لیکن یہ آج بھی مظلوم ہے. امام مجتبیٰ آج بھی مظلوم ہے. جنت البقیع میں اس ٹائم جائیں تو اندھیرا ہے, اندھیرا ہی اندھیرا. قربان جاؤں اتنی ظلم, شہید کرنے کے بعد اتنا بھی نہیں کم از کم ایک دیا جلا دے. عزاداران حسین, بس جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ مصلحت کے تحت کچھ خواتین گھروں میں آ جاتی ہیں, تو اسی طرح
ایک خاتون تھی بدبخت جس نے امام کو زہر دیا. امام چلے دیوار کا سہارا لیتے ہوئے میں فروا کے دروازے پہ آئے, دروازہ کھلا, جیسے قاسم کی ماں نے چہرہ دیکھا کہا کا خیریت تو ہے, کا خیریت نہیں ہے میرے لیے بستر بنا, بستر بنا. آزاد رو بستر بنا, لیٹے, فرماتے ہیں جلدی کر میرے بیٹے قاسم کو میرے سینے پہ سلا. آزاد رو ماں نے اٹھایا قاسم کو سینے پہ سلایا, جب سلایا تو بچہ ایسے تڑپا جیسے پرندہ تڑپتا ہے. ماں تو نے مجھے کس گرم جگہ پہ سلایا؟ بی بی کہتے ہیں بیٹا تیرے باپ کا سینہ ہے اور شاید آج کی رات ہے. عزادارہ نے حسین بس ایک مرتبہ امام مجتبیٰ کہتے ہیں, بس دو جملے مسائل کے سن لے, امام مجتبیٰ کہتے ہیں قاسم کی ماں جلدی کر میری بہنوں کو اطلاع دے, میں چند لمحے کا مہمان رہ گیا. عزادارہ جب یہ تیار ہوئی جانے کے لیے, چھوٹا سا بچہ ہے قاسم, آگے بڑھ کے کہتا ہے اما میں جاؤں گا پپیوں کو اطلاع دینے, میرے بابا کو زہر مل چکی ہے, آپ میرے بابے کے پاس بیٹھے, شاید وہ پانی مانگے, کچھ اور ضرورت ہو. ارادارو ماں نے کہا بیٹا, سر پہ ہاتھ رکھ کے کہا بیٹا تو چھوٹا ہے, تمہیں پتہ نہیں ہے, تو خوشیوں کی خبریں تو دے سکتا ہے, تجھے کیا پتا غموں کی خبریں کس طرح دی جاتی ہے. کہتے اما پھر منت لا, کہا کیا؟ کہا اما میرا گریبان چاک کر, میرے سر میں خاک ڈال, میری یتیموں والی شکل بنا, میں جاؤں گا میری پھوپھیاں پہچان لے کہ قاسم یتیم ہونے والا. ادرکم اللہ, الادر مٹی پہ بٹھایا, قاسم کی ماں نے سر میں خاک ڈالی, گریبان چاک کیا, ہتھن نے دیکھا, وہیں سے کہا ام فروا ابھی تو میں زندہ ہوں, میری زندگی میں یتیم کر رہی ہو. اجر و کمال اللہ, ارادر چلے حق قاسم آئے, رات کا وقت ہے, شہزادیاں سوئی ہوئی ہیں, اپنے آپ کو کہتے ہیں اب شہزادیوں کے آرام میں خلل نہ ڈالو, ابھی نماز تہجد کا وقت ہوگا, شہزادیاں اٹھے گی اسی وقت بتا دینا. ارادر آپ کو یاد ہوگا, آپ مسائل سنا کرتے ہیں نا, 21 رمضان کے بعد زینب نے کوفے میں اعلان کیا تھا, کوئی سوال ہی یہ نہ سمجھے کہ علی کا دروازہ بند ہو گیا, جو بھی آئے گا میں اس کی منشا پوری کروں گی, اس کی حاجت پوری کروں گی. الادارو بس ایک مرتبہ شہزادیاں نماز تہجد کے لیے اٹھی, فضا سے کہا جاؤ ہمارے لیے پانی لاؤ, فضا پانی لینے آئی اور ادھر کیا ہے تینوں بہنیں ایک جگہ پہ کھڑی ہو کر ایک دوسرے کو خواب سنا رہی ہے. زینب کہتی ہیں میں نے رات نانے کو روتے ہوئے دیکھا, ام کلثوم کہتی ہے میں نے ماں بتول کو روتے ہوئے دیکھا, رقیہ کہتی ہے میں نے باب علی کو خواب میں روتے ہوئے دیکھا. اجرکم اللہ, اتنے میں فضا جب پانی لینے آئی یا دروازے کے باہر کسی کے رونے کی آواز آئی, جلدی سے دروازہ کھولا, کہا سوالی ابھی واپس چلا جا, ابھی تو میری شہزادی انہیں نماز تہجد نہیں پڑی, تھوڑی دیر بعد واپس آ جانا, جو تیرا سوال ہمیں پورا کرا دوں گی. فضا کا یہ کہنا تھا, قاسم چند قدم دور جا کے چھوٹے چھوٹے ہاتھ سر پہ رکھ کے کہتا ہے دادی فضا مجھے پہچان, میں سوالی نہیں میں امیر باپ کا امیر بیٹا ہوں, میرے بابا کو زہر مل چکی ہے, بس یہ سننا تھا. فضا نے جلدی سے قاسم کو اٹھایا, وہی لے کر آئی جہاں پہنے ایک دوسرے کو خواب سنا رہی تھی. فضا کہتی ہے زینب تیرا خواب سچ ہو گیا, حسن کو زہر مل چکی ہے. ارادر و زینب نے قاسم کو اٹھایا, کہا بیٹا یہ بتا تیرے سر میں خواب کس نے ڈالی, کہا میری ماں نے, گریبان کس نے چاک کیا, کہا میری ماں نے. ارادر و زینب پوچھتی جا رہی ہے, قاسم ایک مرتبہ روتے جا رہے ہیں, کہتے پھوپھی اما باقی باتیں گھر میں پوچھنا, میرا بابا چند لمحے کا مہمان ہے. الادارو ایک مرتبہ بہنوں نے برکے پہنے, ادھر کیا حالت ہے, حسن کے جگر کے ٹکڑے
ام فروہ تشتمے لے رہی ہے یا امام مجتبیٰ کہتے ہیں قاسم کی ماں مجھے پہنوں کی خوشبو آ رہی ہے، جلدی کر میرے جگر کے ٹکڑے چھپا، ارادر زینب آئی دیکھ لیا، قبر جائی نہ چھپا میں نے دیکھ لیا ہے، ارادر تو آنسوائے مجلس مکمل ہو گئی۔ بس دو جملے سنتے جائیں، ایک مرتبہ امام مجتبیٰ نے سب کو بلایا، جب سب آئے دائیں دیکھا بائیں دیکھا غازی نظر نہیں آئے، کہا قاسم تیرا چچا پاس نظر نہیں آیا، کہا بابا وہ دروازے کے باہر دیوار کا سہارا لیے رو رہا ہے، کہتا ہے میں بھی زندہ ہوں، میری زندگی میں میرے آقا کو زہر مل جائے، پہلے مجھے اپنے آقا کا قاتل بتائے پھر میں اندر آؤں گا۔ ارادر میرے آقا فرماتے ہیں حسین تم جاؤ، علی اکبر تم بھی جاؤ، میرے عباس بھائی کو لے کر آؤ، آخری وقت میں دیدار کر لوں۔ ارادر عباس آئے، جب سب کو دیکھا، دیکھنے کے بعد وصیتیں کی، وصیتیں کرنے کے بعد جب سب باہر چلے گئے ایک تعویذ نکالا، قاسم کے بازو پہ باندھا، کہا بیٹا جب سخت مشکل پڑ جائے اس وقت یہ تعویذ کھولنا، عاشور کا دن آیا، قاسم چچا کے پاس گئے، حسین نے اجازت نہیں دی، ماں کے پاس آئے، کہا بیٹا کیا ہوا، کہا جب میں جاتا ہوں میرا چچا آسمان کی طرح منہ کر کے رونا شروع کر دیتا ہے، کہتے کیا یہ وقت بھی آنا تھا کہ 13 سال کا یتیم مجھ سے موت کی اجازت مانگے، کہا بیٹا کھول تعویل جو بابے نے بتایا تھا، اب جو کھولا تو لکھا ہوا تھا حسین کربلا میں میری قربانی قبول کرنا۔ اجرکم علی اللہ، بس ارادر انا للہ وانا الیہ راجعون۔ حسین نے بھائی کو غسل دیا، کفن پہنایا، میں کہوں گا آقا امام مجتبیٰ اب کتنی خوش قسمت ہیں کہ آپ کے بھائی آپ کو غسل بھی دے رہے ہیں، کفن پہنا رہے ہیں، آپ کا جنازہ کاندھوں میں اٹھا رہے ہیں، ذرا کربلا میں آئیے، عصر عاشورا ہے، گھوڑے دوڑ رہے ہیں، کہیں حسین کا لاشا ہے، کہیں غازی کا لاشا ہے، کہیں اکبر کا لاشا ہے، کہیں قاسم کا لاشا ہے۔ مت ارادارو، ایک مرتبہ جیسے ہی یہ جنازہ تیار ہوا، تابوت لے کے چلے، دنیا میں دستور ہے جنازے پہ پھول برسائے جاتے ہیں نا، پھول برسائے جاتے ہیں، نانی کی امت میں کوئی ایسے پھول برسائے، غازی دوڑتے ہوئے آئے، کا فضل کی ماں مجھے تلوار اٹھا دے، کا خیریت تو ہے، کا میری زندگی میں تیر برس رہے ہیں۔ اجرکم علی اللہ، بس ارادارو جب واپس جنازہ آیا، زینب نے کہا رو کے بیان کیے، حسین میں نے تو سفید کفن پہنایا تھا، یہ سرخ کس نے پہنایا ہے؟ کہا زینب او مل کے پہلے تیر نکالے، یہ باتیں بعد میں ہوں گی۔ اللہ لعنت اللہ علیہ وسلم۔